بسم الله الرحمن الرحيم اللهم افتح لي فيه أبواب فضلك وأنزل علي فيه بركاتك ووفقني فيه لموجبات مرضاتك وأسكنني فيه بحبوحات جناتك يا مجيب دعوة المضطرين. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ خدایا آج کے دن میرے لیے رحمت کے دروازے کھول دے اور مجھ پر اپنی برکتیں نازل کر دے، مجھے اعمال کی توفیق دے جو تیری خوشنودی کا سبب بنے، اور مجھے اپنی جنت کے بہتر مقامات پر جگہ عنایت فرما۔ اے پریشان حالوں کی دعا قبول کرنے والے،